अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। कुछ देर पहले मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जलावतनी से पहले यहाँ दुबई में हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी। बहुत से सवालात के जवाब उन्होंने दिए। उनकी दोनों साहबजादियां और उनके शौहर आसिफ अली जरदारी साहब भी साथ थे। एक सवाल का जवाब उनकी साहबजादी ने भी दिया। गैर मुल्की मीडिया अब इंतजार कर रहा है चंद घंटों के बाद कराची की सड़कों पे क्या होने जा रहा है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि अब फैसले ड्राइंग रूम्स में नहीं सड़कों पे हो रहे हैं। चंद साल पहले जब आसिफ अली जरदारी साहब वापस पाकिस्तान पहुंचे थे यहाँ दुबई से, तो उससे पहले बेनजीर भुट्टो साहिबा और उनके साथ जरदारी साहब के साथ एक गुफ्तगू हुई थी। और आज एक बार फिर मुझे इजाज़त हासिल हो रहा है, एक बार फिर मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आसिफ साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। चंद घंटों के बाद आप फिर दोबारा 1986 की बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान जा रही है। सड़कों पे तैयारियां, बैनर्स, नारे, क्या फर्क महसूस कर रही हैं आप 86 में और 2007 में? काफी फर्क हुआ है। 86 में बाइपोलर वर्ल्ड था। उस वक्त अफगानिस्तान के अंदर अफगान मुजाहिदीन रूस के खिलाफ लड़ रहे थे और इस वक्त तो दूसरी सूरत हाल आई है। रूस नहीं रहा, एक यूनिपोलर वर्ल्ड है और एक नया चैलेंज दुनिया के सामने आया है जो इंतहा पसंदों का चैलेंज है। मगर दूसरे तौर पर फर्क भी नहीं आया कि हमारे मुल्क में उस वक्त भी मार्शल लॉ था, इस वक्त भी मार्शल लॉ है। उस वक्त भी हमारे लोग मजलूम थे, दुनिया के सबसे मजलूम लोग थे। उस वक्त भी हमारे लोग यतीम थे और आज भी हैं। तो अभी मैं वही मकसद के साथ वापस पाकिस्तान जा रही हूँ कि तब्दीली ले आऊं, जमहूरियत को बहाल करूं और अवाम को इस्तिसाल से बचा दूं। मोहतरमा फोर्सेस कौन सी हैं जो आपको इस वक्त धमकी दे रही हैं, डराने की कोशिश कर रही हैं? ये वो फोर्सेस हैं, वो नाम हैं, वो चेहरे जो हमारे सामने आके बोल रहे हैं, या आपको लगता है कि पीछे कोई और इनको पपेट्स की तरह हिला रहा है और फिर ये आगे से इनके मुंह से जुमले निकल रहे हैं? मैं समझती हूँ कि जो लोग बयान दे रहे हैं इनके पीछे और फोर्सेस हैं और हिडन हैंड्स हैं जो बैतुल्ला मसूद और दूसरे लोग, हमजा बिन लादन और दूसरों को इस्तेमाल करने चाहते हैं। और मुझे याद है कि 1993 में भी जब मैं इलेक्शन लड़ रही थी तो उस वक्त भी ये हिडन हैंड्स ने मेरे ऊपर कातिलाना हमला करने की कोशिश की और वो चाहते थे कि वो जिम्मेदारी मेरे भाई के फॉलोअर्स के ऊपर आयद करें। तो ये उनकी पूरी कहानी, पुरानी कहानी होती है। मगर मैं उनसे नहीं डरती क्योंकि अल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए बेहतरी चाहता है। मेरे को अल्लाह ताला पर यकीन है कि एक मुसलमान हूँ कि जिंदगी का वक्त लिखा जाता है और जब जिंदगी को खत्म होना है वो भी वक्त लिखा जाता है। ये जो बातें की जा रही हैं धमकी की, ये मुझे डराने के लिए की जा रही हैं, पार्टी के कारकुनों को डराने के लिए की जा रही है और अवाम को कि वो जमा ना हो। मगर मैं नहीं डरती, कारकुन भी नहीं डरते हैं, अवाम भी नहीं डरते हैं। हम इकट्ठा हैं क्योंकि हम तब्दीली चाहते हैं, एक बेहतर वफाक पाकिस्तान चाहते हैं। आपकी बात से मैं ये समझूं कि एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेस को यूज करने वाली फोर्सेस कुछ ऐसी भी हो सकती हैं जो बाहर मॉडरेट नजर आ रही हो लेकिन वो उनको यूज कर रही हो, ये भी मैं मतलब। अब ये बहुत लंबी कहानी है मगर इस गेम में बहुत पैसे हैं, नाको फीफडम्स हैं और कोई लोगों को क्यास सूट करता है। मगर मैं समझती हूँ कि इंतहा पसंदों की सियासत ने मुसलमान उम्मा को बहुत नुकसान पहुंचाया। मुझे याद है 1996 में हम किधर थे और आज हम किधर हैं। तो मैं समझती हूँ कि जितना भी ये इस्लाम का नारा बुलंद करते हैं उतना ही वो इस्लाम के पैगाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं और जितना ही ये कश्मीरी अवाम या फिलिस्तीन अवाम या दूसरों का नाम लेते हैं उतना ही डैमेज होता। क्योंकि जो हमदर्दी पहले मुसलमानों के लिए थी, इनके हरकतों से वो हमदर्दी खत्म हो गई है। पर बहरहाल मैं पाकिस्तान जा रही हूँ सबको बताने के लिए कि मुख्तलिफ राय हो सकती हैं। इख्तिलाफ राय जमहूरियत का एक हिस्सा है और हर एक को हक है, खा वो मॉडरेट हैं, खा वो रिलीजियस पार्टी से हैं, खा वो एथनिक पार्टी से हैं, कि वो अपने जज्बात का, अपने नजरिया का इजहार करें। मगर किसी को हक नहीं है कि वो रियासत के खिलाफ असला पकड़े और हमारे मुल्क को खतरे में डाले। भुट्टो साहब ने जेल में एक किताब लिखी थी, इफ आई एम असैसिनेटेड, अल्लाह ना करे कि कुछ हो आपके साथ, और जाहिर है कि एक बहुत बड़ा सानिया होगा
لیکن اگر کوئی واقعہ ہو جاتا ہے، ظاہر ہے کہ ایک عجیب سی صورتحال ہے پوری دنیا میں. میں تو کیا سرائیوں میں نہیں جانے چاہتی ہوں، اور بھٹو صاحب اس وقت جب جیل میں تھے تو ریاست ان کے اوپر جھوٹا مقدمہ چلائے تھے اور ان کو سزائے موت دینے چاہتے تھے، حالانکہ قانون میں کوئی جواز نہیں تھا، اور سپریم کورٹ نے متفقہ طور پر جنرل ضیاء الحق کو کہا کہ سزائے موت نہ دیں، اس کے باوجود دی گئی، تو وہ اور صورتحال تھی. اس وقت میں تو موت کی نہیں سوچ رہی ہوں، میں پاکستان کے عوام کے لیے واپس جا رہی ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ سب خیر ہوگا، اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا. اور میں نہیں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی آدمی جو اصلی مسلمان ہے وہ ایک عورت کے اوپر حملہ کرے گا. آصف صاحب، آپ جب گئے تھے پاکستان تو محترمہ نے بہت دعاؤں کے ساتھ ہمیں وہ یاد ہے منظر آپ کو بھیجا تھا، امام ضامن باندھے تھے. آپ کیسے پریشان ہیں؟ محترمہ جا رہی ہیں، بچے آپ کے پاس ہیں ظاہر ہے، اور ایک بہت ہی انسرٹن سا ماحول ہے اس وقت. کیا آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، وہ تو ہم جیسے لوگوں کی زندگی میں ہمیشہ ہی ایک خطرہ لگا رہتا ہے، مگر میں دو شعروں کی طرف دو شعروں میں آپ کا جواب دوں گا کہ ڈرتے ہیں یہ بندوقوں والے ایک نیٹتی لڑکی سے، اور وقت بتائے گا کہ عوام کی طاقت میں طاقت ہے یا بندوقوں کی نال میں طاقت ہے، اور انشاءاللہ فتح سچ کی ہوگی، فتح پیپلز پارٹی کی ہوگی. زبان خلق کو ناکارہ خدا سمجھ. آپ پریشان ہیں ان کی سیکورٹی؟ آپ کی اپنی کیا فیلنگز ہیں اس وقت؟ میری فیلنگز پریشانی تو ظاہر ہے اس لائف کی پریشانی کی ہے، تو سٹریس لیول تو رہتا ہے اس لائف میں. باقی انشاءاللہ آپ کے ہارٹ کا پرابلم اس کا کیا؟ مجھے یقین ہے اپنے دوستوں پہ، اپنے بھائیوں پہ جو اپنی بہن کو لینے آ رہے ہیں، وہ اپنی جان کا نذرانہ دے دیں گے، اور بی بی صاحبہ کا بال بھی بھیگا نہیں کر سکے گا کوئی. طبیعت آپ کی کیسی ہے؟ پہلے سے بہتر ہے، پہلے سے بہتر. آپ کا ارادہ پھر بعد میں جوائن کریں گے آپ یا کیا کچھ ابھی تک؟ ابھی دیکھیں گے انشاءاللہ. میرے ڈاکٹروں کے پاس دوبارہ ان کے ایگزامز کچھ ہونے ہیں، ان کے ریزلٹس آ جائیں گے، اس کے بعد ہم پروگرام بنائیں گے. فرسٹ فیز میں بھی جائیں گے، سیکنڈ فیز میں انشاءاللہ ہم آئیں گے. ابھی ان کے ڈاکٹرز نہیں چاہتے تھے کہ یہ دبئی آئے، کیونکہ ان کی کافی اچھی طریقے سے ایک سال کے لیے بہت مشکل ہوا، اس کے بعد آہستہ آہستہ ان کی بہتری ہوئی، تو کہتے تھے نہیں جائیں، آپ ڈسرپٹ کریں گے تو دوبارہ پھر ریلیپس نہ ہو. مگر کیونکہ بیگم صاحبہ ادھر ہیں اور بچیاں ادھر ہیں، تو آصف صاحب نہیں چاہتے تھے کہ وہ اکیلے ہوں، اور اس لیے وہ ادھر آ گئے ہیں. ان کی طبیعت کیسی ہے بیگم نصرت بھٹو صاحب؟ بیگم صاحبہ کی طبیعت اتنی اچھی نہیں رہتی، مطلب کہ جسمانی طور پر تو ٹھیک ہے، مگر زیادہ بول نہیں سکتی، اور زیادہ جیسے پرانے زمانوں میں ان کو شوق ہوتا تھا چلنے کا، صبح کو شام کو باغیچے میں جا کر کے چلتی تھیں. ابھی اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ زیادہ چل سکیں. تو اگر آصف صاحب بھی پاکستان آ جاتے ہیں اور آپ بھی، تو پھر وہ یہیں رہیں گی یا ان کو بھی آپ اگلے کسی اسٹیپ پہ لانا چاہیں گے؟ ابھی تو دیکھتے ہیں، کیونکہ بچوں کا اسکول ہے اور ان کا ابھی ایک ایسے لیول پر اسکول ہو گیا ہے، ایک GCSE کر رہی ہیں، دوسرا A لیول کر رہے ہیں، مختلف بورڈز ہیں اسکول کے ایگزام کے، تو چینج کرنا مشکل ہے. تو بیگم صاحبہ اور بچے فی الحال یہاں رہیں گے. ایک اور پلیئر جو ہے، ایک تو وہ چلے ٹھیک ہے نان اسٹیٹ پلیئر، ہڈن ہینڈز، ایک کوٹس عجیب سے مزاج، آپ نے پریس کانفرنس میں بھی ذکر کیا ابھی، اب وہ پھر فل بینچ کی طرف جا رہے ہیں، اور منسٹرز کہہ رہے ہیں کہ جی اگر کورٹ کا فیصلہ ٹھیک نہیں آیا تو مارشل لا لگے گا. اب آپ ایک تو ٹھیک ہے آپ کا ڈائلاگ جو بھی ہوا مشرف صاحب کے ساتھ، جیسی بھی آپ کی بات چیت چلی، لیکن اب عدالتیں اگر کچھ اوپر نیچے فیصلہ کرتی ہیں اور مارشل لا کی طرف چلا جاتا ہے، وہ ساری مفاہمت، وہ سارا ڈائلاگ جو آپ کہتی ہیں کہ جی ہم ڈائلاگ اس لیے چاہتے ہیں کہ آدمی کا رول ختم ہو، گورنمنٹ ابھی بھی کہہ رہی ہے کہ کورٹس نے اگر پریزیڈنٹ مشرف کے اگینسٹ فیصلہ دے دیا تو مارشل لا آ جائے گا. تو پھر کیا لوگ strategy بہت ہوگی؟ کچھ کہہ رہے ہیں، مگر جنرل مشرف صاحب نے اب تک عدالت کے فیصلوں کو مانا ہے. اور جب چیف جسٹس بحال ہو رہے تھے تو اس وقت لوگ کہتے تھے، جب ان کی بحال نہیں ہوئے تھے تو لوگ کہتے تھے کہ اگر بحال ہو تو مارشل لا لگے گا، مگر مارشل لا نہیں لگا، اور ان نے گڈ گریس دکھا کر کے فیصلہ ایکسپٹ کیا. تو مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہوگا، مگر میرا جو اسیسمنٹ ہے کہ اگر عدالت کوئی فیصلہ دیتا ہے تو اس فیصلے کا دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا صرف فیصلہ تو کورٹ دیتی ہے، مگر کورٹ کے فیصلے کے اوپر عوام فیصلہ دیتے ہیں. آپ کورٹ کی کارروائی میں انٹرفیئر نہیں کر سکتے، مگر کورٹ کا جو ججمنٹ ہے وہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ بن جاتا ہے.
اور کورٹ کے اوپر جو ریسٹرینٹ ہے وہ پبلک اوپینین سے آتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ کورٹ کی اس وقت بہت عزت ہے اور کورٹ سوچ سمجھ کر کے فیصلہ دے گی, اور جو بھی کورٹ کا فیصلہ ہے حکومت ضرور اس کی تائید کرے گی. یہ این آر او تو کہیں ادھر ادھر ہو گیا, اب اس کا ذکر بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ تو کہ کورٹ میں اسٹے ہو گیا, کہیں کیا ہوا, رات آئی بات گئی. تو وہ تو اب اتنی محنت سے بات یہ ہے کہ عدالت بھی انصاف کرے گی. آپ دیکھ لیں چیف جسٹس کے اوپر کرپشن کے مقدمے تھے اور ہم نے تحریک چلائے, 40 لوگ نے جاں بحق ہو گئے, شہید ہوئے ان کی بحالی کے لیے. تو وہ ذاتی طور پر جانتے ہیں کہ کسی کے اوپر سیاسی دباؤ لگانے کے لیے جھوٹے مقدمے بنائے جاتے ہیں, اور ان کے برادر ججز بھی یہ جانتے ہیں.